अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर मैं जो पहली दो तीन बातें आज करूंगा, जो पहली बात है वो थेरेपी वर्क्स के हवाले से। जो मालशिए हैं, आपको पता है वो जो यहाँ पे क्या कहते हैं, पागल खाना, लिटिस्ट नशेई खाना, कि नशे को किस तरीके से सही मकदार में लेना तो आप सही नशेई होंगे। वो जो थेरेपी वर्क्स का मालिक ताहिर ज़हूर और उनके 5 बाकी मुलजमान, ये 6 मुलजमान की ज़मानत मनसूखी की दरख्वास्त हाई कोर्ट में शौकत मुकद्दम साहब ने दी हुई थी और महीना डेढ़ हो गया उनको फिरते हुए, वेलियां मारते हुए। बाकायदा वो पिंडी बॉयज़ की तरह मुझे लगता है मोटरसाइकिलों में निकलते होंगे कि चलो हम आज़ाद हो गए। लेकिन वो ज़मानत होना बड़ा जल्दी मतलब प्रोसीजर होता है, लेकिन मनसूखी बड़ी डिले होती है उसकी जो कार्रवाई है। जो ज़मानत लेने जाओ तो 15 दिन के अंदर करना होता सारा। वो मैंने सुना सुप्रीम कोर्ट में भी ऐसी है। तो ये एक डिफरेंट है। ये मैं हर दफ़ा बताता हूँ, डिफरेंस चीज़ है कि मतलब मिसाल के तौर पे इन दोनों में डिफरेंस रखा गया कि अब ये फ़र्ज़ करें कोई जिस बंदे ने कत्ल किया है उस बंदे को टाइम दिया जाएगा फेयर ट्रायल के नाम पे, वो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक, और पेशियाँ और उसका वकील आए ना आए, छुट्टी कर दे, जो मर्जी करे। लेकिन जो है मतलब उसको फेयर ट्रायल के लिए दिया जाएगा। जो इंसाफ लेने गया है और जो इंसाफ लेने गया उसको सालों इंतज़ार करना पड़ जाएगा, 4-4 साल। और जो मुजरम है या मुलजिम है वो ज़मानत लेने जाएगा तो 10 दिन में मिल जाएगी। तो जिस तरह असमत को भी आपको पता है वो 2 कोर्ट से रिजेक्ट हुई और तीसरे कोर्ट में वो लेके घर भी चली नहीं गई हैं, अभी तक जेल में है, लेकिन चली जाएंगी। और वो असमत आदमखोर के बारे में बात करेंगे कि भाई वो उसकी ज़मानत हो गई तो अभी तक जेल में क्या कर रही है, अभी तक पार्लर का चक्कर क्यों नहीं लगा, वजह क्या है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये एक वाहिद औरत है शायद जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जो कि मुलजमा और जिन्होंने कोई क्राइम किया पाकिस्तान की। क्योंकि पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज से पहले में भी किसी औरत ने क्राइम नहीं किया था। ये पहली औरत गई थी क्राइम करके, इसलिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखा गया कि औरत होने की बिना पे इनको छोड़ दिया जाएगा, ज़मानत दे दी जाए। क्योंकि वो जो हमारी जेलें भरी हुई हैं वो शायद पता नहीं किसकी हैं, वो मुझे नहीं पता। वो औरतों की जेलें बराए नाम है, शायद अंदर कुछ और है। ठीक है, अब बात करेंगे थेरेपी वर्क्स की। देखें, अब ड्रामे देखते जाएं आप, और ये ड्रामे जो आपको अगर लगेंगे ना तो ये ड्रामे आगे जाके मजीद होंगे, और ये ड्रामे केस को किस तरीके से चलाएंगे आप देखना ज़रा। ये मैंने पहले दिन से कहा था कि ज़मानत होने का मतलब है रिहाई। ये अकॉर्डिंग टू मैंने पास्ट रिकॉर्ड और सर्कमस्टांसेस के मतलब जो चीज़ें चलती हैं हमारे मुल्क में, उस हिसाब से मैंने बात की थी। अब थेरेपी वर्क्स की जो ज़मानत मनसूखी की दरख्वास्त थी, अल्लाह अल्लाह करके मतलब इतने दिनों बाद आज उसकी बारी आई, क्योंकि वो तो बड़ा डिले था मामला। तो आज वो जब वहाँ पे हाई कोर्ट में ज़मानत की दरख्वास्त, मनसूखी की दरख्वास्त पे जब कार्रवाई शुरू हुई तो पता लगा जी कि मुल्ज़मान के तरफ से कहा गया उनकी कि हमारे जो वकील हैं, जो मेन, जो कि इस थेरेपी वर्क्स के जो बाबा ताहिर ज़हूर, उसके वो उसको बचाने के लिए जिस वकील ने आना है वो इस टाइम लाहौर गए हुए हैं। ठीक है, वहाँ पे शायद सस्ते दही भले मिल रहे थे मेरा ख्याल है। नहीं सॉरी, केस है वहाँ पे लाहौर में। ठीक है, तो लाहौर गए हुए हैं, सुबह वहाँ से मुर्ग चने का नाश्ता करेंगे और फिर वहाँ से केस लड़ेंगे। मतलब बंदे का दिल करता है कि क्या करे। ठीक है, आज जज साहब ने भी कह दिया, तो इसलिए क्योंकि वो लाहौर गए हुए हैं, आज इस जमानत को मनसूख करें, मुलतवी करें, आगे डालें, बस ठीक है, हाजिरी लगाएं। तो इनसे बंदा ये पूछे और अदालत ने भी पूछा कि आज अगर आप जमानत लेने आए होते तो आज आपके वकील ने छुट्टी करनी थी। आज अगर आप जमानत लेने आए होते तो आज आपके वकील ने छुट्टी करनी थी। तो यही जस्टिस आमिर फ़ारूक ने भी यही बात पूछी कि आप मुझे बताएं कि आपके वकील साहब क्यों नहीं आए, और वकील साहब क्या इसलिए नहीं आए, ये अदालत ने बात की, इसलिए नहीं आए कि भाई आज जमानत मनसूखी की चूँकि पेशी है तो इसलिए वो गैर हाज़िर हो गए। तो जज साहब ने इस पर इजहार किया अपना कि ये कोई अच्छी बात नहीं, और ये रिमार्क्स हर जज साहब नहीं देते होते, लेकिन इन जज साहब ने दिए कि ज़मानत मनसूखी से भागने के लिए आपने कर दिया। और फिर उन्होंने ये भी पूछा कि वो हाई कोर्ट कि हमारी तरफ से जो ट्रायल कोर्ट को ऑर्डर जारी हुआ है 8 हफ्ते का, तो उसका क्या प्रोसीजर है, क्या सीन चल रहा है, क्या पेशी हुई, उसके बारे में भी बताएं ज़रा। तो बताया गया कि उसमें कल एक गवाह का कलम बंद हुआ है और 27 तारीख को बाकियों का होगा, और उन्होंने जायज़ा लिया उस चीज़ का, क्योंकि हाई कोर्ट ने ये बेसिकली एक किस्म का ऑर्डर जारी किया हुआ है ट्रायल कोर्ट को कि 2 माह के अंदर इसको मुकम्मल किया जाए। तो ये अब वो उन्होंने पूछा, इसलिए तो इससे ये साबित होता है कि हाई कोर्ट के जो जज हैं जिनकी ये बात कर रहा हूँ मैं, जस्टिस उमर फ़ारूक साहब की, वो उन्होंने ज़मानत भी मनसूख किया, आपको पता है, असमत की और जाकिर की, जो कि सुप्रीम कोर्ट से हो गई असमत की। उन्होंने ये 2 माह का भी कहा, उन्होंने मतलब ये सारे फैसले उनके। उन्होंने आज पूछा भी कि क्या कार्रवाई चल रही है, उन्होंने आज ये भी कहा कि भाई तुम्हारा वकील क्यों नहीं आया।
تو ان کو اس میں انٹرسٹ نظر آ رہی ہے کہ اس کیس کے اندر کہ وہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ ٹرائل کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، صحیح کرتی کہ نہیں کرتی، اور وہ اس چیز کو بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں اور بڑے انصاف پہ بات کر رہے ہیں اور انٹرسٹ لے رہے ہیں. تو یہ ایک اچھی بات ہے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ کیا فائدہ، پھر وہی بات ہے کہ وہ ڈیٹ آگے چلی گئی، وہ نہیں آئے وکیل صاحب، تو وکیل صاحب ہیں نا، مرضی ہوگی تو آئیں گے، نہیں تو نہیں، وہ آگے چلے گی ڈیٹ، اب بات آگے چلے گی. اب اس طرح کے موقع پہ مجھے بتائیں کیا ہونا چاہیے. اصولی طور پہ جج صاحب کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اصولی طور پہ وہیں پہ کہنا چاہیے ان کو پکڑو، ان کا وکیل نہیں آیا. جس طرح میری بات سنیں نا، اگر ایک ملزم ہے، اس کی پیشی ہے عدالت میں اور وہ چھٹی کر لیتا ہے، تو جج صاحب اگلی پیشی پہ اسے کہہ سکتے ہیں اسے گرفتار کرو، اس نے غیر حاضر کیوں تھا. میں نے ایک واقعہ سنایا تھا، وہ ایک بندہ، اس کا کوئی کیس ہی نہیں تھا، چھوٹی موٹی بات تھی، صلح بھی ہو گئی، لیکن وہ غیر حاضر ہو گیا کیونکہ صلح ہو گئی. تو اگلی پیشی پہ گیا تو جج صاحب نے کہا کہ اس کو گرفتار کرو، دو بیچارہ 7 دن اندر جیل میں. تو اس طرح کے بندوں کو بھی کریں نا، یہ جو مالشی ہیں ان کو بھی گرفتار کروائیں اندر. لیکن اب وہی بات ہے کہ یہ ایک دفعہ چھوٹ جاتے ہیں تو پھر چھوٹ جاتے ہیں، سوائے اس کے کہ اب ٹرائل کورٹ میں سزا ہو. میں تو یہ پہلے دن کا ہے، سوائے اس کے کہ ٹرائل کورٹ میں سزا ہو اور کوئی حل نہیں ہے. اسی طریقے سے عصمت ہے، اب 10 دن ہو گئے ٹرائل شروع ہوئے، 2 مہینے کا ٹائم ہے، پیچھے 1.5 مہینہ رہ گیا. اور عصمت کی ابھی وہ جو آپ کو پتہ ہے ضمانت ہوئی، ٹھیک ہے، اور وہ اس نے درخواست دی تھی کہ مجھے F74 کوٹھی میں رہنے دیا جائے، کیونکہ وہ کوٹھی بڑی پیاری ہے، گرے کلر کی ہے، گیٹوں کو زنگ لگ گیا ہے، میں صرف نہ جا کے اسکاچ برائٹ لا کے چنگی طرح زنگ صاف کرنا ہے. مطلب کہنا کہ یہ کہ مجھے وہاں جانے دیا جائے. حیران کن بات ہے، مجھے بڑے لوگوں کے میسیجز بھی آئے، میں نے خود بھی سوچا، باتیں بھی کی لوگوں سے. ہر بندے کی ایک بات تھی کہ کیسے وہ ایک ایسے گھر میں جا کے رہ سکتی ہے جہاں پہ ایک اتنا خوفناک قتل ہوا، وہاں پہ نور مقدم چیختی رہی، وہاں پہ خون، وہاں پہ مطلب خوفناک، وہ کیسے اس گھر میں رہے گی جا کے. تو میں اس پہ یہ کہ جواب دیتا ہوں کہ آدم خور، سمپل، آپ سمجھیں بات، سمجھیں آدم خور کہ مطلب عام انسان نہیں رہ سکتا، ایسی مینٹلٹی کا بندہ نہیں رہ سکتا وہاں پہ. چلیں اس کی مرضی ہے، لیکن پھر بھی ہم تبصرہ کر رہے ہیں وہ کیسے رہے گی. تو وہ اس کو جو ہے نا، اس کی ضمانت عصمت کی وہ تو ہو گئی، لیکن وہ مچل کے جو جمع کرانے ہوتے ہیں 10 لاکھ روپے کے، تو وہ سائن کے بعد ہوتے ہیں. وہ سائن نہیں تھے سپریم کورٹ کے، وہ سائن ہو جائیں گے، مچل کے ہو جائیں گے. بیچ میں ویسے بھی کل چھٹی آ گئی تھی، آپ کو پتہ، ایک دن بیچ میں چھٹی آ گئی تھی. تو جیسے سائن ہوں گے، مچل کے جمع ہوں گے، تو اس کے بعد وہ ڈائریکٹ بیوٹی پارلر، ٹھیک ہے. بیوٹی پارلر والے کو چاہیے کہ ذرا تسلی سے تیار کرے ایک دفعہ میک اپ شیک اپ والے، تاکہ لوگ پہچانے نہ، کیونکہ بڑا مشکل ہوتا ہے بہو بن کے نکلنا، دوپٹہ مطلب لے کے ایسے باندھ کے منہ پہ کہ مجھے کوئی پہچانے نہ کہ آئی ایم دی مدر آف ظاہر درندہ ہیں. تو وہ کوئی ایسا گیٹ اپ کرے کہ اگلی پیشی پہ لگے کوئی ماڈل آ گئی، مطلب وہاں پہ پیشی پہ نا جب جائے تو وہ ظاہر بھی دیکھے کہ مومی اور ذاکر بھی کہ ہاں مینو چھڑ کے اتنے چلی گئی ہیں، لے جاندی مینو بھی نال ہی گھر، بھانڈے ہی دھونے سی نا، دھو لینا میں. یہ اب ہے مذاق کی بات، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو میں نے کر دی بات کہ تھیراپی ورکس والا کا وکیل پیش نہیں ہوا، ٹھیک ہے. اور اگر آج ضمانت کی بات ہوتی تو پیش ہونا تھا، منسوخی کی تھی تو نہیں ہوا. یہ کیا ہوتا ہے، لوپ ہول کو یوز کرنا کہ آج چھٹی دے دیں، آج آگے ڈال دیں، ڈیلے کرانا، ڈیلیئنگ ٹیکٹکس. یہی چیز عصمت اور ذاکر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. فرد جرم میں بھی کی سب کچھ کیا ہو، لیکن ججز کا کمال ہے کہ جج صاحب نے کہا کہ نہ فرد جرم عائد ہوگی تو ہوگی، پوری کوشش کی. اسی طریقے سے اب یہ باہر جائے گی تو لوگوں کو یہ ڈر ہے کہ شاید یہ باہر کے ملک نہ نکل جائے. تو ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا نام ECL میں آلریڈی ڈالا جا چکا ہے. تو ECL میں نام ہے، تو اس لیے باہر نہیں بھاگنے والی. اور 1 مہینہ 10 دن ہے پیچھے ٹرائل مکمل ہونے پہ. تو امید اگر اچھی کریں تو اس کو اگر سزا ہوگی تو 1 مہینہ 10 دن بعد پکڑی جائے گی دوبارہ اور سیدھی جیل میں، ڈائریکٹ ٹو ویگس، مطلب اڈیالہ جیل، ٹھیک ہے، F74 سے اڈیالہ جیل. لیکن اس سے پہلے ریورس ہونا ہی اس کی ضمانت بہت مشکل ہے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں تھیراپی ورکس کا بھی جو معاملہ چل رہا ہے، ریورس جو تھا نا وہ مشکل ہے، کیونکہ سپریم کورٹ سے فیصلہ ہوا ہے یہ والا عورت ہونے کی بنا پہ. ہاں یہ عورت ہونے کی بنا پہ اس کو سزا میں کمی ہو سکتی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کا پریسیڈنس ہے، تو وہ جج وکیل یوز کر سکتے ہیں اس بات کو. وہ تیل والے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں میں نے تو پانی لگایا، یہ دیکھیں وہ تیل والے ہیں، یہ تو پانی سے بھی اچھے چمکتے ہیں. اچھا بہرحال تو یہ ہے معاملہ، یہ گیم آپ کو سمجھ آ رہی ہے. اب جو باتیں سامنے آ رہی ہیں وہ میں پھر دوبارہ کر دوں 1 سیکنڈ کے اندر، کہ ظاہر کو پاگل قرار دے کے نکالنے کی تیاری مکمل ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. پوری کوشش ہونی، وہ عدالت کی مرضی ہے، جج صاحب کی مرضی ہے، دیکھیں گے ساری چیزیں، سرکمسٹینشل ایویڈنس اور سارا کچھ. اور ٹائم اب بہت تھوڑا ہے اور جلد سے جلد پتہ لگ جائے گا. اور ٹرائل کورٹ کا فیصلہ بہت میٹر کرے گا ڈیفینیٹلی، کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے اسی کے حساب سے آگے فیصلہ. ریورس اتنی آسانی سے نہیں ہوتا، کوئی وجہ ہو تو ریورس ہوتا ہے، اور آگے ہائی کورٹ ہی ہے. تو 2 ماہ کے اندر ٹرائل کا فیصلہ آ جائے گا، لیکن اس پہ سزا نہیں ہوگی ڈیفینیٹلی. وہ آگے اپیل کریں گے ہائی کورٹ میں، پھر سپریم کورٹ میں. تو 6 ماہ کے اندر امید ہے کہ یہ اگر جلد سے جلد کیا جائے تو اس کو سزا ہو سکتی ہے. باقی اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتری کے سامان پیدا کرے. اور ذرا مجھے ایک چیز کا بتائیے گا کہ یہ تھیراپی ورکس والوں کا کیا کیا جائے، کہ آج وکیل نہیں لے کے گئے تھے، چھٹی کی تھی، اس صورت میں کیا ہونا چاہیے. اور عصمت کا بتائیں کہ اس کو کوئی مشورہ دے دیں کہ کون سا بیوٹی پارلر ہے اسلام آباد میں اچھا، جو کہ گیٹ اپ آپ کا چینج کر سکتا ہے، ٹھیک ہے. یہ مشورے کا بھی بتائیں. اور عورت ہونے کی بنا پہ یہ جو اس کو چھوڑا گیا، کیا وہ
باقی عورتوں کو بھی چھوڑ دینا چاہیے, مطلب کسی کو جانا چاہیے میں چل کے لے کے کہ ضمانت دے دیجیے. تو یہ کچھ معاشرے کے سوال ہیں جن پہ ذرا روشنی ڈالیے گا, کہ میں بات کرتا رہوں گا, آپ کو پتہ ہے لوگ چھوڑیں بے شک بات یہ جو مرضی, میں نہیں چھوڑتا انشاءاللہ. ساری باتوں کے ساتھ یہ بات بھی چلتی رہے گی نور مقدم کے کیس میں, جب تک بے شک 6 مہینے لگیں, جب تک اس کیس کا نتیجہ نہیں نکلتا. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا فضل کرے. مجھے اجازت دیجیے گا. ڈرامہ__ حقیقت پہ مجھے میسج کیجیے گا, یہ انسٹاگرام کا آئی ڈی ہے. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. تھینک یو سو مچ.